میروائز مولوی محمد فاروق عبدالغنی لون اور شہدائے حول کے برسیوں پر وادی بر میں ہمہ گیر ہڑتال، جبکہ انتظامیہ کی جانب سے پابندیاں و بندشیں عائد کرنے سے زندگی کی رفتار تھم کے رہ گئی۔ جلسے یادگار پر قدغن لگاتے ہوئے مزار شہدا عیدگاہ کو چاروں اطراف سے سیل کر دیا گیا تھا۔ تاہم پیر کے اعلیٰ صبح کچھ افراد مزار شہدا پہنچنے میں کامیاب ہوئے، جنہوں نے یہاں مدفون مرحوم بین میروائز مولوی محمد فاروق عبدالغنی لون اور دیگر افراد کے حق میں فاتح خوانی و دعائیں مجلس کا اہتمام کیا۔ اس دوران مرحوم میروائز مولوی محمد فاروق کی قبر پر سبز ہلال چادر ڈالی گئی تھی۔ ادھر جلسے یادگاری اور عیدگاہ چلو پروگرام کے پیش نظر مزاحمتی لیڈر خان وقار خان کی تھانہ و خانہ نظر بندی برقرار رکھی گئی۔ قرآن والی آزادی، یہ مولا دے آواز دو، شلت والی آزادی، ہم لے کر رہیں گے زور لگا دو چاچلی آزادی، ضرور ملیں گے آزادی، بھارت سے لیں گے آزادی، ہم لے کر رہیں گے آزادی، تم ہم کیا چاہتے، رو رہی ہے یہ زمین، یہ زمین سرکاری دہشت گردی کو، دہشت گردی کو، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں،